بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا أم يحسدون فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما صدق الله بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم آپ سب کو ہم سب کی طرف سے جمعہ بہت مبارک ہو اور آف کورس ماہ رمضان کی پانچویں سحری مبارک ہو سب سے پہلے تو ہم شکریہ ادا کریں گے جزاک اللہ قاری رفعت عباس کا بہت ہی خوبصورت آواز کے مالک ہیں ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ ہمیشہ ان کو صحت دے اور خوشیوں بھری زندگی دے آمین ویورز جب ہم دعا کی بات کرتے ہیں جب ہم کسی کو دعا دیتے ہیں تو ایکچولی ہم اپنی اس انسان کے ساتھ کنیکشن جو ہے وہ دکھا رہے ہوتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ اپنی رب کے ساتھ کنیکشن جو ہے اور وہ جو رابطہ ہے وہ اسٹرانگ کرتے ہیں بچپن سے سنتے آ رہے ہیں کہ انسان اگر اپنی تقدیر بدلنا چاہتا ہے تو دعا کرے دعاؤں کا جو اثر ہماری زندگی پہ ہوتا ہے وہ کسی بھی ایلوپیتھک یا حکمت کی دوائی سے زیادہ اسٹرانگ ہے دعا کرنے سے انسان کے اندر ایک امید پیدا ہوتی ہے ایک ہوپ پیدا ہوتی ہے اور یہ میں 100% شیورٹی کے ساتھ کم از کم اپنے بارے میں تو یہ کہہ سکتی ہوں کہ آج تک رب تعالیٰ نے میری ہر جائز خواہش کو پورا ضرور کیا ہے چاہے میں نے اس کے لیے دعا مانگی ہو یا نہ مانگی ہو
کیونکہ ہم اپنے منہ سے کہیں یا نہ کہیں ہمارا رب ہی ہے جو ہمارے دلوں کے حال کو جانتا ہے. تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ پازیٹیو دعا کریں, لوگوں کے لیے اچھا سوچیں, لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں تاکہ نہ صرف ہم لوگوں کو دعائیں دیں, لوگ بھی ہمیں دعائیں دیں. جب اس دنیا سے جائیں گے ویورز, اسی قبر میں جانا ہے, اسی حالت میں جانا ہے. بس اپنے ساتھ دو چیزیں لے کے جائیں گے, اپنے اعمال اور دعائیں. تو جتنی زیادہ دعائیں سمیٹ سکتے ہیں ضرور سمیٹیں. آج کا ہمارا ٹاپک ہے دعا کی فضیلت و اہمیت, اور ہمیں جوائن کیا ہے انٹرنیشنلی رناؤن ناتخواں, ایک بہترین ہوسٹ, ایک امیزنگ نعت کو شاعر, اور اس کے ساتھ ساتھ بہت ہی اعلیٰ انسان, دا گریٹ سرور حسین نقشبندی ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم سرور. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. سرور بھائی, صبح صبح آپ کا چہرہ دیکھ کے, ویسے ابھی صبح بھی نہیں ہے, رات اور صبح کے بیچ کا ٹائم ہے, لیکن آپ کو دیکھ کے ایک نئی انرجی آ جاتی ہے, کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ سارا دن آپ کی اتنی مصروفیات ہوتی ہیں کہ اگر آپ اسمائل کر کے پازیٹیو رہ سکتے ہیں تو ہمیں تو کمپلین کرنے کا کوئی رائٹ نہیں ہے. بہت شکریہ آپ کا, اور آپ کا ٹاپک آج بڑا خوبصورت ہے, اور بس ایک میں اگر آپ اجازت دیں تو اس میں ایڈ کر دیتا ہوں. ہم لوگوں سے کہتے ہیں میرے لیے دعا کیجیے گا, تو دعا کے بارے میں بزرگوں سے ہم نے سنا ہے کہ یہ کروائی نہیں جاتی, لی جاتی ہے. وہ دعا جو آپ کسی سے لیتے ہیں اپنے عمل کی وجہ سے, اس میں اور اس کی قبولیت کے راستے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی. تو اپنے عمل سے لوگوں کے ساتھ ایسا تعلق اور ایسا رشتہ, ان کو ایسی خوشی دیجئے کہ ہاتھ نہ اٹھیں بلکہ دل سے ان کے لیے دعا. اچھا سرور بھائی, یہ کیونکہ میری آپ کی امی کے ساتھ ایک بڑی اسٹرانگ کنیکشن ہے, ریلیشن شپ ہے, یہ ویسے امی کی کہی ہوئی بات مجھے لگ رہی ہے کہ یہ امی نے آپ کو کہتی ہوں گی. جی بالکل, دعائیں مانگتے نہیں ہیں, دعائیں لیتے ہیں. بے شک, ایسے ایسے ہی بالکل. اچھا, اور اس کے ساتھ ساتھ آف کورس ہم کیسے بھول سکتے ہیں ہمارے بہت پیارے بھائی جو بڑی خوبصورت انداز میں ہمیں اللہ تعالیٰ کے اور قریب لے جاتے ہیں اپنی خوبصورت آواز سے, اور ان کے ہم نوا محبوب میاں میری قوال اور ان کے ہم نوا ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم بھیا. ایک اور ایسی پرسنالٹی جو اپنی اسمائل کے ساتھ ایک نئی انرجی ہمیں دے دیتے ہیں. اللہ کا شکر ہے ہماری ایک بڑی پیاری سی ایک فیملی بن گئی ہے یہاں پہ ایٹ سٹی 42 چینل 24 روہی اور 41, یہ جو ہم ٹرانسمیشن آپ کے ساتھ سحری کی کرتے ہیں, اور پھر رات کو 42 پہ ہماری افطار کی ٹرانسمیشن اثر ہوتی ہے. آپ کا بہت شکریہ بھی ادا کرنا چاہوں گی کہ آپ لوگوں کی دعائیں ہی ہیں کہ ایک بڑے پازیٹیو طریقے سے ہماری ٹرانسمیشن آگے بڑھ رہی ہے. تو ویورس کا بھی بہت بہت شکریہ. اب سرور بھائی, میرا تو کچھ کہنا باقی نہیں رہتا, اوور ٹو یو, یہ تو آپ کا سیگمنٹ. میں کلام سے آغاز کرتا ہوں اور اس کے بعد پھر ہم تھوڑی سی گفتگو کرتے ہیں. یہ بہت ہی معروف کلام ہے اور دنیا بھر میں اس کو بڑی محبت سے سنا جاتا ہے, اور اس کے چند اشعار اور پھر اس پہ بات کرتے ہیں. میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں, میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں, میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے, میرے آقا کا روضہ مدینے میں ہے, میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھینچوں, میرا دین اور دنیا مدینے میں ہے. عرش اعظم سے جس کی بڑی شان ہے, اور روضہ
जिसकी पहचान है, जिसका हम पल्ला कोई मोहल्ला नहीं, जिसका हम पल्ला कोई मोहल्ला नहीं, एक ऐसा मोहल्ला मदीने में है मेरे आका करो मुझे मौत का कोई खतरा न हो, मौत क्या जिंदगी की भी परवाना हो, काश सरकार एक बार मुझसे कहें अब तेरा मरना जीना मदीने में है मेरे आका करो जब नजर सूए तैबा रमाना हुई साथ दिल भी गया साथ जान भी गई साथ दिल साथ जा भी गई मैं मुनीर अब रहूंगा यहां किस लिए मेरा सारा असासा मदीने में है मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं मेरे आका करो जा मदीने में है सुभान अल्लाह। जनाब प्रोफेसर मुनीर अहमद कसूरी साहब का ये खूबसूरत कलाम है और ये बचपन में पढ़ा था और आज तक इस कलाम की जो चाशनी है उसकी जो मोहब्बत है उसका जो सुरूर है वो हमेशा महसूस करते हैं। 2 जून 2018 को उनका विसाल हुआ और ये हम हमेशा हम बात करते हैं कि जो लफ्ज़ तख्लीक हो जाते हैं वो ज़िंदा कर देते हैं इंसान की शख्सियत को, उसके मकाम को, उसके मर्तबे को और उसके दर्जात की बुलंदी के जो भी हवाले हैं वो इस ज़िक्र की नस्बत से बनते हैं। 4 किताबें उनकी आईं, अरबी अदब के उस्ताद थे, हज़रत इमाम बुसीरी से बड़ी उनको अकीदत थी। उनकी पहली किताब का नाम भी चादर रहमत था और उनको फालिज का हमला उन पर हुआ और हमेशा उनकी ये ख्वाहिश रही कि हुजूर ने जिस तरह से हज़रत इमाम शरफुद्दीन बुसीरी रहमतुल्लाह अलैह को चादर अता फरमाई उसी तरह से मुझ पर भी करम हो और उसी तरह से मुझ पर भी मेहरबानी हो। और बहुत देर तक वो इस बीमारी के साथ तंदरुस्ती की हालत में रहे और अल्लाह ने उनके ऊपर बड़ा करम किया। उनकी 4 किताबें उनके जाने के बाद और 12 किताबें तकरीबन उनकी अभी तैयारी के मराहिल में हैं और ये बहुत सारे ऐसे उनके कलाम हैं जैसे सरापा ख़ता हो निगाह करम हो। और ये जो नात है ये तो बचपन में हमने पढ़ी थी और आज तक कहीं भी दुनिया में चले जाएं तो इस नात की फरमाइश होती है, पाकिस्तान में हो या पाकिस्तान से बाहर, तो इस कलाम का हवाला दिया जाता है और कहा जाता है कि ये ज़रूर सुनाएं। तो ये मैं अपने लिए भी बरकत समझता हूं और आज इन बरकत की घड़ियों में उनके लिए भी दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह उनके दर्जात को बुलंद फरमाए। वक्त तो बिल्कुल ख़त्म हो गया सर भाई, लेकिन एक सवाल ज़रूर पूछना चाहूँगी कि अल्लाह ताला ने आपको इतनी खूबसूरत आवाज़ से नवाजा है और साथ में
آپ کو اتنا نوازا ہے کہ آپ نعت کو شاعر بھی ہیں اور آپ کو باقاعدہ آمد ہوتی ہے اور پھر آپ لکھتے ہیں, کچھ تھوڑا سا اس کے بارے میں بتائیں گے, اس آنر کے بارے میں؟ یہ تو میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں کہ یہ اللہ کا خاص کرم ہے, اس کی مہربانی ہے. میں یہ جملہ کئی جگہ پہ میں نے کہا ہے کہ نعت کے ساتھ میں اتنا شاید منسلک نہیں ہوا جتنی نعت میرے ساتھ جڑی ہوئی ہے. تو یہ اللہ کا خاص کرم ہے کہ زندگی کے ہر موڑ پہ نعت کے تعلق میں, اس کے مختلف حوالوں میں, چاہے نعت کی تحقیق کا کام ہو, تنقید کا کام ہو, شاعری کا کام ہو, میڈیا پہ اس کے حوالے سے اویئرنیس ہو, تو ہر طرح سے اس کا تعلق میرے ساتھ قائم ہے. تو یہ نعت کا فیضان ہے. اور ماشاء اللہ سرور بھائی, آپ تو اور بھی خوش قسمت ہے کہ آپ ایک انسپریشن ہیں اپنی فیملی کے لیے. الحمد للہ, آپ کی بہن ہنا اور آپ کے چھوٹے بھائی بھی ماشاء اللہ, اب اللہ تعالیٰ پڑھتے ہیں ان کی تعریف میں. تو آپ سے انشاءاللہ زندگی رہی تو کل پھر ملاقات. انشاءاللہ ہمیں جانا ہے بریک کی طرف. اور یہ تو سچ ہے یہ کہ یہ سب تیرا کرم ہے آقا, یہ بات اب تک بنی ہوئی ہے. ملتے ہیں چھوٹی سی بریک کے بعد. ویلکم بیک فرام دا بریک ویورز, آپ دیکھ رہے ہیں ہماری خصوصی سحری کی نشریات شہر رمضان, اور ہمارا آج کا ٹاپک ہے دعا کی فضیلت و اہمیت. اور ہمیں گائیڈ کرنے کے لیے, ہمیں سکھانے کے لیے جن گریٹ اسلامک اسکالرز نے جوائن کیا, آئیے ان سے ملتے ہیں. امانت رسول صاحب ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم امانت بھائی. السلام. کل ہم نے آپ کو بہت مس کیا. اور ہمیں جوائن کیا ہے علامہ حسن رضا باقر نے. السلام علیکم. رمضان المبارک کی پانچویں سحری مبارک ہو. ویسے ایکچولی ویورز چار روزے کب گزرے پتہ ہی نہیں چلا. اور آگے بڑھتے ہوئے آف کورس ایک اور ینگ اور ٹیلنٹڈ نعت خواں نے ہمیں جوائن کیا ہے. انشاءاللہ آپ کو ان کی آواز بھی بہت پسند آئے گی, اللہ تعالیٰ کا بڑا خاص کرم ہے ان پہ بھی. حسنین نقشبندی ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم حسنین بھائی. اب آگے بڑھتے ہیں امانت بھائی, اگر اسی بات سے شروع کریں کہ دعا ایگزیکٹلی ہے کیا, اگر ہم دعا کو دیکھیں تو دعا سے مراد کیا ہے؟ دعا دراصل پکارنا ہے, بلانا ہے, آواز دینا ہے اپنے رب کو. جب ایک انسان مشکل میں پڑ جاتا ہے, کسی مصیبت میں گرفتار ہو جاتا ہے, تو وہ ہمیشہ ایسی قوت کو, ایسی طاقت کو, یا ایسی ذات کو بلاتا ہے جس پہ اس کا یقین اور بھروسہ ہوتا ہے کہ وہ مجھے اس مشکل سے, اس مسئلے سے, اس پرابلم سے مجھے نکال سکتی ہے. تو جو مسلمان ہے اس کا جو ایمان ہے اللہ کی ذات پہ, وہ درحقیقت یہی ہے کہ وہ یہ سمجھتا ہے اور اس کا یہ یقین ہے, وہ یہ جانتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات اس کائنات میں واحد ایسی ذات ہے کہ جو ہر چیز پر قادر ہے. ان اللہ علی کل شیء قدیر ہے. بالکل طاقت اور قوت رکھتی ہے, اسے وہ مشکل سے نکال سکتی. تو وہ اس لیے اپنے رب کو پکارتا ہے, اپنے رب کو آواز دیتا ہے, بلاتا ہے, اسی کو دعا کہتے ہیں. اور دعا در حقیقت جو ہمیں سکھایا گیا طریقہ قرآن میں اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں, وہ صرف اور صرف دعا ہے, باقی کچھ نہیں ہے. یعنی اگر ہم دیکھتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ پڑھا, کچھ بولا, آپ نے کچھ فرمایا اور اللہ تعالیٰ سے مانگا اور سوال کیا, در حقیقت وہ دعا ہی ہے. اسے آپ وظیفہ کی شکل دے لیں یا وہ آپ اس کو دعا کہہ لیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام یا انبیاء علیہ السلام نے ہمیشہ رب ذو الجلال سے سوال کیا اور رب سے مانگا, دعا کی رب سے. یہ بنیادی تصور ہے دین میں, قرآن میں اور حدیث میں. صحیح. نامہ صاحب, کیا دعا بذات خود عبادت ہے؟ بے شک اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ خود رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, الدعاء مخ العبادہ, کہ جو در حقیقت ایک عبادت کا مغز ہے وہ ہے ہی دعا. اور یہاں تک ملتا ہے کہ جب کوئی بندہ خدا کی بارگاہ میں عبادت نماز کے لیے حاضر ہوتا ہے اور وہ خدا سے کچھ مانگے بنا دعا کیے بغیر اٹھ کے چلا جاتا ہے, تو خدا فرشتوں اس کو مخاطب کر کے کہتا ہے کہ شاید اس بندے کو مجھ سے کچھ نہیں طلب کرنا یا کچھ نہیں مجھ سے مانگنا چاہتا, اس لیے بنا دعا کیے جا رہا ہے. اور جیسا کہ احادیث میں ہی ہے کہ رسول خدا نے فرمایا, الدعاء سلاح المؤمن, اور یہ بھی الفاظ ملتے ہیں کہ الدعاء سلاح الانبیاء,
کہ دعا مومن کا ہتھیار ہے، دعا نبیوں کا ہتھیار ہے، یعنی وہ مومن جب اپنے مد مقابل کے لیے کوئی ہتھیار کے طور پہ چیز استعمال کرتا ہے تو وہ خدا کی بارگاہ میں اپنی التجا اور درخواست پیش کرتا ہے۔ تو اس لیے اس میں کوئی شک نہیں کہ دعا عبادت ہی نہیں، عبادت کا مغز ہے، احادیث میں بیان ہوا ہے۔ بے شک، آپ کی اجازت سے اگر ہم کلام کی طرف پڑھیں اور پھر جب واپس آئیں گے تو ویورز، ایک بڑی امپورٹنٹ چیز، کیونکہ بہت سے ایسے واقعات ہیں جو پروف کرتے ہیں کہ جب آپ دعا کرتے ہیں تو باقاعدہ قسمتیں بدل جاتی ہیں، اور ایسے بہت میجر ریلیجس ہسٹوریکل ایونٹس ہیں، ہم ان پہ بھی گفتگو کریں گے اور اپنی میموریز کو ریفریش کریں گے اور کچھ نئی باتیں بھی کریں گے۔ لیکن اس سے پہلے میرے بھائی آپ کی طرف آئیں گے۔ ویلکم بیک فرام دا بریک ویورز، ہمارے ساتھ علامہ حسن رضا باقر ہیں، امانت رسول صاحب ہیں، ہمارے ساتھ محبوب میاں میری قوال اور ہم نوا ہیں، اینڈ دین آف کورس ہمارے ساتھ حسنین نقشبندی بھی ہیں۔ ہم دعا سے ریلیٹڈ بات چیت کر رہے ہیں، کیا دعا کرنے کا کوئی خاص طریقہ ہے؟ جس طرح آج کل کی دنیا میں تو ہر چیز کی کوئی پروٹوکول ہوتی ہے، تو کیا دعا کرنے کی بھی کوئی پروٹوکول ہے؟ دیکھیے، سب سے پہلے جو بنیادی بات ہے کہ کچھ آداب ہیں دعا کرنے کے۔ سب سے پہلی بات یہ ہے دعا کرنے میں کہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ حلال رزق بنیادی طور پر فرمایا، یعنی انسان کا جو کھانا پینا ہے، اس کا لباس ہے، یہ صاف ہو، پاک ہو۔ اس لیے کہ آپ نے ایک حدیث میں فرمایا کہ ایک شخص آتا ہے، بڑے لمبے سفر سے آتا ہے، اس کا لباس بھی گرد آلود ہے اور اس کے چہرے سے بھی پتہ چلتا ہے کہ یہ لمبے سفر سے آیا ہے، وہ اللہ کو پکارتا ہے، دعا کرتا ہے، لیکن اس کی دعا کو سنا نہیں جاتا۔ تو آپ فرماتے ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے جسم میں جو رزق ہے وہ حلال ذرائع سے کمایا ہوا نہیں ہے۔ یعنی بنیادی چیز جو انسی ہے، انسان کا جو رزق ہے، واضح بات ہے کہ یہ بھی ایک بڑی تھیوری ہے حلال اور حرام کی، اور اس کے بھی اثرات ہوتے ہیں انسانی وجود پر، انسانی عادات پر، انسانی خصائل پر، انسانی اخلاق پر۔ تو ایک تو بنیادی بات یہ ہمارے سامنے آتی ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ اللہ پاک سے جب مانگنا ہے تو لاڈ سے مانگنا ہے، یعنی حدیث میں آتا ہے کہ اللہ سے یہ کہو کہ دو تو نے ہی دینا ہے، تو ہی دے، یعنی کہ جسے کہتے ہیں نا امر کا صیغہ، امپیریٹیو، کہ آپ آرڈر سے، حکم سے بات کرتے۔ تو اللہ تعالیٰ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس طرح اللہ سے مانگو کہ تو ہی دے۔ تو یہ بھی یوں کہہ لیجئے کہ دعا کے آداب میں سے، یعنی ایٹیکیٹس میں سے ایک ایٹیکیٹ ہے یہ بھی، یعنی طریقہ دعا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے مانگو، لاڈ سے مانگو، اللہ تعالیٰ سے حکم دے کر، یعنی امر کے انداز میں اللہ تعالیٰ سے سوال کرو کہ تو ہی دے۔
تو یہ دعا کا طریقہ ہے. پھر یہ ہے کہ اگر انسان دعا کرتا ہے تو تضرع کے ساتھ دعا کرے, یعنی تضرع سے مراد یہ ہے کہ انسان اگر عجز کے ساتھ, انکساری کے ساتھ, اپنے ابدیت کے تصور کے ساتھ, یعنی اپنی کمائیگی, اپنی بے چارگی اور بے بسی کے ساتھ جب اللہ کی بارگاہ میں انسان مانگتا ہے, سوال کرتا ہے, تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ انسان کو عطا کرتا ہے. اور پھر یہ بات بھی ذہن میں رکھی جانی چاہیے کہ ضروری نہیں ہے کہ جو آپ مانگے آپ کو اسی وقت مل جائے. حدیث میں آتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس جیسا نہیں دیتا, اس کا نعم البدل دے دیتا ہے, یعنی اس سے بہتر دیتا ہے. اگر انسان یہ کہتا ہے کہ مجھے فلاں چیز عطا فرما, جی کچھ آپ, کیونکہ اور جو چیز نہیں بھی ملتی اس کا آخرت کے دن آپ کو اس کا بیلنس میں واپس ملے, یہ سچ ہے جی؟ بالکل, حدیث میں آتا ہے کہ اگر آپ مانگتے ہیں, سوال کرتے ہیں, وہ نہیں ملتا تو اللہ تعالیٰ اس کو آپ کے لیے ذخیرہ کر دیتا ہے, اسٹور کر دیتا ہے کہ یہ آپ کو آخرت میں دیا جائے گا. یعنی یہ ہے دعا کا طریقہ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مانگنا, دیکھیے کچھ معاملات ہوتے ہیں ان کا تعلق تکوینی امور سے ہوتا ہے, ذرا یہ لفظ مشکل ہے بے شک, لیکن آپ میرے لیے ٹرانسلیٹ بھی کرتے جائیں نا جو میری طرح. یعنی اس کا مقصد یہ ہے کہ کئی باتیں ایسی جو حکمت کے ساتھ ہوتی ہیں, یعنی ان میں حکمت پوشیدہ ہوتی ہے. جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت خضر جب ساتھ تھے, تو آپ حضرت خضر نے تین کام کیے تھے, حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان تینوں پر سوال کیا تھا کہ یہ آپ نے کیوں کیا. یعنی کہ وہ سوال اپیرنٹلی اگر ہم اس کو دیکھتے ہیں ظاہری طور پر تو ہمیں سمجھ آتے کہ یہ سوال بنتا ہے یہاں پر, لیکن ان کا تعلق تکوینی امور سے ہوتا ہے. مثال کے طور پر اگر بچپن میں اولاد فوت ہو گئی, یہ اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے, اب یہ اس کی حکمت ہے کہ اولاد بچپن میں چلی گئی. لیکن ہوتا کیا ہے کہ جب ہم دعا کرتے ہیں نا, ہماری دعا میں یہ ہوتا ہے کہ یا اللہ اس اولاد کو ہمارے لیے شافع بنا, شفاعت کرنے والا بنا, اور ایسا شفاعت کرنے والا کہ جس کی شفاعت کو قبول کر لیا جائے. یہ یعنی ایک لحاظ سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ قیامت کے دن ہمیں اس کا صلہ اور اس کا اجر عطا فرماتا ہے, اس دکھ اور غم کا جو ہم دنیا میں برداشت کرتے ہیں. اس پر پھر آگے بات کریں جی علامہ صاحب, اسی بات کو آگے لے جاتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ اگر دعا کی شرائط کے حوالے سے دیکھا جائے, اس میں یقیناً جو ایک اہم چیز ہے وہ انسان کا اخلاص ہے, کہ جب ہم اس کی بارگاہ میں مانگتے ہیں تو مخلص ہو کے مانگے. ایسے نہیں ہے کہ ہم زبان سے تو دعا کے الفاظ ادا کر رہے ہوں لیکن ہمارا دل کہیں اور ہو, ہمارا دل کسی اور کی طرف متوجہ ہو. پہلا یہ ہے کہ اخلاص ہونا شرط ہے. پھر دوسرا ضروری ہے کہ ہمیں یقین کامل ہو کہ ہم جو اس سے مانگ رہے ہیں وہ ہمیں عطا کرے گا. یعنی ایسا نہ ہو کہ ہم دعا مانگتے ہوئے اسی شش و پنج میں مبتلا ہوں کہ وہ عطا کرے گا نہیں کرے گا, یا ہمارے بارے میں وہ کیا فیصلہ کرے گا. ہمیں یقین کامل ہونا چاہیے کہ جو ہم اس سے مانگ رہے ہیں وہ ہمیں ملے گا. اور پھر اسی طرح جیسے اشارہ بھی کیا ہے کہ انسان اپنے غذا اور لباس کی طرف متوجہ ہو, کہ یعنی میرا لباس حلال کمائی سے ہے, میری غذا حلال کمائی سے ہے, تو یہ چیز انسان کی قبولیت کے لیے ایک اہم عنصر ہے. علامہ صاحب یہیں سے بات کو پھر سے پک اپ کریں گے, لیکن کیونکہ ہمیں بریک کی طرف جانا ہے تو بریک میں جاتے جاتے زین اگر آپ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کریں. یہ دنیا ایک سمندر ہے ساحل مدینہ ہے, ہر ایک موجے بلا کی راہ میں حائل مدینہ ہے, ایک موجے بلا کی راہ میں حائل مدینہ ہے. اور زمانہ دھوپ
اور چھاؤں ہے بس ایک بستی میں, زمانہ زمانہ دھوپ ہے اور چھاؤں ہے بس ایک بستی میں. یہ دنیا جل کے بجھ جاتی مگر شامل مدینہ. ویلکم بیک فرام دا بریک ویورز. حسنین نقشبندی بھائی کی آواز سنتے سنتے ہم بریک میں گئے, بریک سے واپس آئے تو ایک سوال ذہن میں ضرور اٹھتا ہے. مانت صاحب, یہ ضرور جاننا چاہوں گی کہ جب ہم کسی سے ریکویسٹ کرتے ہیں, فرمائش کرتے ہیں, ڈیمانڈ بھی کرتے ہیں, تو آگے سے اس کا ایک رسپانس بھی ہوتا ہے. تو جب ہم اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں, جو ایک ریکویسٹ ہے, ایک فرمائش ہے, ڈیمانڈ ہے, جو جس بھی کیٹیگری میں جو بھی انداز ہے کسی کے مانگنے کا, تو رب تعالیٰ جواب کیسے دیتے ہیں؟ دیکھیے, دنیا کا جو غنی ہے, جو امیر ہے دنیا کا, اس سے مانگا جائے تو وہ ناراض ہوتا ہے نا. تو لیکن اللہ کی ذات سے نہ مانگا جائے تو پھر وہ ناراض ہوتا ہے. صحیح. وہ کہتے ہیں مانگو مجھ سے, من لم یسأل اللہ یغضب علیہ. حدیث پاک کے الفاظ ہیں, جو سوال نہیں کرتا اللہ اس پر غضب کرتا ہے, اللہ کو اس پر غصہ آتا ہے کہ یہ مانگتا کیوں نہیں ہے, یہ سوال کیوں نہیں کرتا. قرآن مجید کی ایک آیت ہے جس میں فرمایا گیا, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي أَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ سے پوچھتے ہیں میرے بارے میں, یعنی رب کے بارے میں, عبادی انی فانی قریب, تو آپ انہیں کہہ دیجئے کہ میں قریب ہوں. بلکہ یہ بھی نہیں کہا کہ آپ کہہ دیجیے, فرمایا کہ میں قریب ہوں. اجیب دعوت الداع اذا دعان, کہ جب پکارنے والا پکارتا ہے تو میں اس کی پکار کا جواب دیتا ہوں. یعنی یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن مجید میں اس بات کو بیان فرماتا ہے, لا تبدیل الکلمات اللہ, اللہ کی بات بدلتی نہیں ہے. اللہ جو فرماتا ہے وہ بات بدلتی نہیں ہے, وہ قائم رہتی ہے. تو جب اللہ یہ کہتا ہے کہ جب پکارنے والا مجھ کو پکارتا ہے تو میں اس کی پکار کا جواب دیتا ہوں, تو ہمارا یہ یقین اور ایمان ہے کہ جب بھی ہم اللہ کو آواز دیتے ہیں, اللہ کو پکارتے ہیں, تو اللہ ہماری پکار کا جواب دیتے ہیں. ہاں, بندہ بدل جائے تو یہ علیحدہ بات ہے, اس لیے کہ جب انسان مشکل میں ہو تو پھر رب کو آواز دیتا ہے, جب انسان مشکل میں نہ ہو, آسانی میں آ جائے, سہولت میں آ جائے, تو قرآن پاک کیا کہتا ہے, وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ جَزُوعًا, کہ جب اس کو تکلیف پہنچتی ہے تو پھر جزا و فضا کرتا ہے, بولتا ہے, چیختا ہے. وَإِذَا مَسَّهُ الْخَيْرُ مَنُوعًا, اور جب خوشحالی میں آ جاتا ہے تو پھر اس خوشحالی کو, پیسے کو, سب کچھ پھر رو کر اپنی ذات تک رکھ لیتا ہے, پھر بندوں تک اس کو نہیں جانے دیتا. یہ بندے کا معاملہ ہے, لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا معاملہ یہ ہے کہ وہ جواب دیتا ہے انسان کو, انسان اس کو پکارتا ہے. تو یہ یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ وہ غنی ہے کہ جو ناراض ہوتا ہے اس بات پر کہ اس سے نہ مانگا جائے. تو اس لیے زیادہ سے زیادہ رب سے سوال کرنا چاہیے, رب سے مانگنا چاہیے. رب سے مانگنے والا پھر دنیا والوں سے نہیں مانگتا, اس کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے. بالکل صحیح, لیکن بات یہ ہے کہ آپ کی اس بات سے مجھے, یا آپ نے جو ایک بات بالکل شروع میں کہی نا, کہ انسان جو ہے جب ہم یہاں پہ اس دنیا میں لوگوں سے مانگتے ہیں یا کسی کو کہتے ہیں تو لوگ بڑا مائنڈ کرتے ہیں اور افینڈ کرتے ہیں, لیکن ہم یہ نہیں یاد رکھتے کہ اگر کوئی انسان آپ سے مدد مانگ رہا ہے تو اللہ تعالیٰ کا بڑا خاص کرم ہے آپ پہ کہ اس انسان نے آپ سے مانگا, اور اگر آپ صاحب حیثیت ہیں تو آپ اس کی مدد کریں, تو آپ اس کے لیے ایک وسیلہ بن جاتے ہیں. لیکن ہمارے یہاں سوسائٹی میں اگر باس سے بھی جا کے آپ کا امپلائی کوئی چیز ریکویسٹ کرتا ہے بڑے ہمبل ہو کے, عاجزی کے ساتھ بھی, تو اکثر اس کو ڈانٹ ہی سننے کو ملتی ہے. نہیں, جس نے اپنی عزت کو خراب کرنا ہو نا اور کسی کی نظروں سے گرنا ہو تو جا کر اس سے مانگ لیں. بالکل. لیکن اللہ کی ذات میں انسان کا مقام اور مرتبہ بڑھتا ہے. بالکل. کہ جب انسان اللہ سے مانگتا ہے, اور اللہ تعالیٰ قرآن مجید بتاتا ہے کہ غیب سے انسان کا انتظام فرماتا ہے, غیب سے ایسے وسائل پیدا کر دیتا ہے انسان کے لیے, بشرطے کہ وہ اس کا بندہ بن کر رہے, اسی سے مانگے, اسی سے سوال کرے. بالکل جی علامہ صاحب, اسی بات کو آگے لے جاتے ہوئے, اور ایک چیز جو شاید بچکانا سا سوال ہے لیکن میں نے بڑی دفعہ یہ سنا ہے کہ فلاں نے اس کو بدعا دے دی اس لیے اس کے گھر میں یہ ہوا, یہ بڑی بدعائیں لیتا ہے. اچھا, یہ کیا دعا کی تو سمجھ آتی ہے, کیا بدعائیں بھی ایگزسٹ کرتی ہیں یا یہ سوسائٹی کی بنائی ہوئی چیزیں ہیں کہ بھائی اس
یو نو ہم ہر چیز کسی اور پہ بلیم کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو اکثر کہتے ہیں کہ اس نے بدعا دے دی, تو ایک تو جو بات ہم کنٹینیو کریں اور پھر ذرا بدعا کو ایکسپلین کر دیں پلیز. ہاں جی, ایک دعا یہ ہے کہ کسی کے حق میں ہم بہتری کی امید رکھتے ہیں, اور بد دعا یہ ہے کہ ہم کسی کے بارے میں کوئی بری چیز مانگ رہے ہیں. مثال کے طور پہ اولاد ہے تو بد دعا یہ ہو جائے گی ہم یہ چاہیں گے کہ اس کی اولاد جو ہے وہ مر جائے یا مصائب میں مبتلا ہو جائے. اگر کوئی انسان صاحب مال ہے, دعا یہ ہے کہ ہم اس کے لیے یہ مانگیں کہ خدا اس سے اور زیادہ عطا کرے. بد دعا یہ ہو جائے گی کہ وہ جو اس کے پاس ہے وہ بھی خدا اس سے سلب کر لے, یہ بد دعا ہے. اب اس میں یہ ہے کہ اس حوالے سے بھی احادیث میں بیان ہوا ہے, جیسے خاص طور پہ مظلوم کی بد دعا کے بارے میں, کہ یعنی جب مظلوم کسی کے بارے میں یعنی ظالم کے بارے میں خاص طور پہ وہ بد دعا کرتا ہے تو وہ فوراً عرش تک پہنچتی ہے. اور پھر اب دیکھیے, بد دعا کے بارے میں احادیث میں تشویق نہیں دلائی گئی. مظلوم بھی اگر ظالم کے حق میں بد دعا کرتا ہے تو روایت ہے حدیث میں کہ اگر اس کے لیے اتنی زیادہ وہ بد دعا کر رہا ہو کہ بالآخر اس کے بارے میں بھی یہ لکھ دیا جاتا ہے کہ یہ ظالم ہے کہ اس نے اس قدر زیادہ بد دعا کی ہے. اس لیے احادیث ہمیں اس بات کی طرف رغبت دلاتی ہیں کہ ہمیں دوسرے کے لیے اچھائی طلب کرنی چاہیے. اور اس میں دعا کے ضمن میں عرض کروں گا کہ اگر ہم کچھ مانگنا چاہتے ہیں اپنے لیے تو اس کے لیے ہمیں یہ اسلام تعلیم دیتا ہے کہ پہلے دوسروں کے لیے مانگو, بعد میں اپنے لیے مانگو. جیسے کہ خود خانواد اہل بیت علیہم السلام سے ہمیں جو تعلیمات ملتی ہیں, امام حسن علیہ السلام بتاتے ہیں کہ میری والدہ جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا عبادت کے بعد ساری رات دعا کے لیے ان کے ہاتھ بلند رہے, لیکن انہوں نے فجر تک اپنے لیے کچھ نہیں مانگا. تو میں نے کہا, مادری گرامی, آپ دوسروں کے لیے مانگ رہی ہیں, اپنے لیے آپ نے کچھ نہیں مانگا. تو انہوں نے فرمایا, یا بنیا الجارو ثم الدار, پہلے ہمسایوں کے لیے, دوسروں کے لیے مانگا جاتا ہے, پھر اپنے گھر والوں کے لیے مانگا جاتا سبحان ہے. سبحان اللہ, اگر ہم بھی اس اصول پہ کاربند ہو جائیں کہ صرف اپنے لیے ہی نہیں مانگنا, اگر اپنے لیے اولاد مانگی ہے تو پہلے اپنے دوست احباب اعضاء و اقربا ہمسائے دوسروں کو دیکھیے جن کی اولاد نہیں, ان کے لیے مانگو, آخر میں اپنے لیے. اگر آپ کو مال چاہیے تو پہلے معاشرے میں دوسرے ان طبقات کو دیکھیے جو محروم ہیں, ان کے لیے, پھر اپنے لیے. اسی طرح جو چیز آپ مانگنا چاہتے ہیں, اسلام کی تعلیم یہ ہے, پہلے دوسروں کے لیے پھر اپنے لیے مانگو. اور یہ دعا کی قبولیت کی بھی ایک ہمارے لیے نشانی بن جاتی ہے کہ اگر ہم اپنی دعا منظور قبول کروانا چاہتے ہیں تو پہلے دوسرے کے لیے مانگ لیجیے. اور اس کے ساتھ ساتھ دعا کے ساتھ ایک امید بھی تو کنیکٹڈ ہوتی ہے. اگر ہم نفسیات کے, کیونکہ میرا سبجیکٹ نفسیات ہے اور ایک ایسی چیز ہے جو جس پہ میں نے بہت زیادہ پڑھتی بھی رہتی ہوں, ایون دو ڈگری بھی ختم ہو گئی. جو لوگ زیادہ رب کے ساتھ اپنے کنیکشن کو اسٹرانگ رکھتے ہیں, یعنی کہ دعا کرتے ہیں, ان کی ذہنی حالت بہتر رہتی ہے, ڈپریشن, انگزائٹی اور ان مسائل سے دور رہتے ہیں. ایک مذہبی پوائنٹ آف ویو سے آپ کیا کہیں گے, یہ جو ایک امید ہوتی ہے کہ چلے آج نہیں بھی چیز پوری ہوئی تو اللہ تعالیٰ کے پاس ہم نے اپنی ریکویسٹ لکھوا دی ہے, ہو ہی جائے گی پوری, یہ فیتھ. پہلے تو بات جو بد دعا کی ہوئی نا جی, جی میں یہ ضرور یہاں مینشن کروں گا کہ بعض لوگوں کا ہتھیار بد دعا ہوتی ہے, نفسیاتی ہتھیار, یعنی دوسرے کو نرم دل کرنے کے لیے یا اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے یا اس کی جیب سے پیسے نکلوانے کے لیے. اس لیے لوگوں کو, یعنی میں دیکھنے والوں کو یہ کہوں گا کہ جیسے اشارے پر رکتے ہیں تو وہ ایک فقیر آ جاتا ہے تو آپ اس کو نہیں دیتے کچھ تو وہ آپ کو بد دعائیں دیتا ہے, تو ایسے لوگوں کی بد دعاؤں کی فکر نہیں کرنی چاہیے. مانو بھائی, اکثر ایسا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتے پیسے اور وہ اتنی باتیں آپ کو سنا دیتے ہیں کہ آپ کا لٹرلی دل چاہتا ہے زمین پھٹے اور آپ اندر جا کے گر جائیں. بیکاز ایسے بھی لمحات ہوتے ہیں جب آپ نہیں ہوتے آپ کے ہاتھ میں پیسے, آپ ایمرجنسی میں کہیں اترے ہیں, آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے آپ کے ہاتھ میں, تو یو نو ایسے لمحوں میں انسان بہت زیادہ یہ فیل کرتا ہے اور ڈر کے مارے پھر آپ کو نیند نہیں آتی رات کو. لیکن ایسے لوگوں کو دینا ہی ناجائز ہے, جو ایک مافیا ہے. اچھا, جو رمضان کے دنوں میں سڑکوں پر اشاروں پر آتے ہیں, علماء نے بالکل کیٹاگوریکلی یہ لکھا ہے کہ ان کو دینا حرام ہے, ناجائز ہے, ان کو دینا ہی نہیں چاہیے ان لوگوں کو. صحیح, اس لیے کہ یہ مافیا, یہ بلکہ جو مستحق حقدار ہوتے ہیں یہ ان کا بھی حق کھا جاتے ہیں. یہاں پہ ویورز ہمیں بریک کی طرف جانا ہے, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو بہت ہی ٹیلنٹڈ ناتھواں ہمیں جوائن کریں گے اور حسنین بھائی کا ہم شکریہ ادا کریں گے, اور انشاءاللہ پھر آگے جا کے ہم آپ کو انوائٹ کریں گے کہ آپ آئیں اور کلام پاک پیش کریں. ویورز, چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آئیں گے, آپ ہمارے ساتھ رہیے گا.
آپ لوگوں سے میں نے وعدہ کیا تھا کہ بریک سے جب واپس آئیں گے تو آپ کی ملاقات تو بہت ہی ٹیلنٹڈ ناتخواں سے کرائیں گے جو ڈسکا سے اسپیشلی آئے ہیں ہمارے پروگرام میں. میں جہاں بھی رمضان کی ٹرانسمیشن کرتی ہوں میرے بھائی ہمیشہ ایک دفعہ تو ضرور ملاقات کرتے ہیں, اور اپنے ساتھ ڈف پہ یہ اعجاز علی اور علی رضا کو لے کے آئے ہیں, امیر الدین اور توقیر الدین. السلام علیکم اور رمضان مبارک. ہم بات کر رہے ہیں دعاؤں کی, گفتگو تو جاری رہے گی, لیکن اگر آپ کلام پیش کر دیں تو کیا ہی بات ہے. یا نبی سلام علیکا, یا رسول سلام علیکا, یا نبی سلام.
اتنی خوبصورت آواز میں کلام پیش کیا کہ ہمارے جو آن لائن ویورز ہیں انہوں نے ریکویسٹ کی ہے کہ ایک اور اگر کلام پاک سنا دیں تو کیا ہی بات ہوگی. منگتا میں ویلکم بیک فرام دا بریک ویورز. ہمارے ساتھ علامہ حسن رضا باقر ہیں, امانت رسول صاحب ہیں, ہمارے ساتھ محبوب میاں میری قوال اور ہم نوا ہیں, اینڈ دین آف کورس ہمارے ساتھ حسنین نقشبندی بھی ہیں. ہم دعا سے ریلیٹڈ بات چیت کر رہے ہیں. کیا دعا کرنے کا کوئی خاص طریقہ ہے؟ جس طرح آج کل کی دنیا میں تو ہر چیز کی کوئی پروٹوکول ہوتی ہے, تو کیا دعا کرنے کی بھی کوئی پروٹوکول ہے؟ دیکھیے, سب سے پہلے جو بنیادی بات ہے کہ کچھ آداب ہیں دعا کرنے کے. سب سے پہلی بات یہ ہے دعا کرنے میں کہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ حلال رزق بنیادی طور پر فرمایا, یعنی انسان کا جو کھانا پینا ہے, اس کا لباس ہے, یہ صاف ہو, پاک ہو. اس لیے کہ آپ نے ایک حدیث میں فرمایا کہ ایک شخص آتا ہے بڑے لمبے سفر سے آتا ہے, اس کا لباس بھی گرد آلود ہے اور اس کے چہرے سے بھی پتہ چلتا ہے کہ یہ لمبے سفر سے آیا ہے. وہ اللہ کو پکارتا ہے, دعا کرتا ہے, لیکن اس کی دعا کو سنا نہیں جاتا. تو آپ فرماتے ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے جسم میں جو رزق ہے وہ حلال ذرائع سے کمایا ہوا نہیں ہے. یعنی بنیادی چیز جو انسی ہے انسان کا جو رزق ہے, واضح بات ہے کہ یہ بھی ایک بڑی تھیوری ہے حلال اور حرام کی, اور اس کے بھی اثرات ہوتے ہیں انسانی وجود پر, انسانی عادات پر, انسانی خصائل پر, انسانی اخلاق پر. تو ایک تو بنیادی بات یہ ہمارے سامنے آتی ہے. دوسرا یہ ہے کہ اللہ پاک سے جب مانگنا ہے تو لاڈ سے مانگنا ہے. یعنی حدیث میں آتا ہے کہ اللہ سے یہ کہو کہ دو تو نے ہی دینا ہے, تو ہی دے. یعنی کہ جسے کہتے ہیں نا امر کا صیغہ, امپیریٹیو, کہ آپ آرڈر سے حکم سے بات کرتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس طرح اللہ سے مانگو کہ تو ہی دے. تو یہ بھی یوں کہہ لیجئے کہ دعا کے آداب میں سے, یعنی ایٹیکیٹس میں سے ایک ایٹیکیٹ ہے یہ بھی. یعنی طریقہ دعا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے مانگو, لاڈ سے مانگو, اللہ تعالیٰ سے حکم دے کر, یعنی امر کے انداز میں اللہ تعالیٰ سے سوال کرو کہ تو ہی دے. تو یہ دعا کا طریقہ ہے. پھر یہ ہے کہ اگر انسان دعا کرتا ہے تو تضرع کے ساتھ دعا کرے. یعنی تضرع سے مراد یہ ہے کہ انسان اگر عجز کے ساتھ, انکساری کے ساتھ اپنے. ویلکم بیک فرام دا بریک ویورز. ہمارے ساتھ علامہ حسن رضا باقر ہیں, امانت رسول صاحب ہیں, ہمارے ساتھ محبوب میاں میری قوال اور ہم نوا ہیں, اینڈ دین آف کورس ہمارے ساتھ حسنین نقشبندی بھی ہیں. ہم دعا سے ریلیٹڈ بات چیت کر رہے ہیں. کیا دعا کرنے کا کوئی خاص طریقہ ہے؟ جس طرح آج کل کی دنیا میں تو ہر چیز کی کوئی پروٹوکول ہوتی ہے, تو کیا دعا کرنے کی بھی کوئی پروٹوکول ہے؟ دیکھیے, سب سے پہلے جو بنیادی بات ہے کہ کچھ آداب ہیں دعا کرنے کے. سب سے پہلی بات یہ ہے دعا کرنے میں کہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ حلال رزق بنیادی طور پر فرمایا. یعنی انسان کا جو کھانا پینا ہے, اس کا لباس ہے, یہ صاف ہو, پاک ہو. اس لیے کہ آپ نے ایک حدیث میں فرمایا کہ ایک شخص آتا ہے بڑے لمبے سفر سے آتا ہے, اس کا لباس بھی گرد آلود ہے اور اس کے چہرے سے بھی پتہ چلتا ہے کہ یہ لمبے سفر سے آیا ہے. وہ اللہ کو پکارتا ہے, دعا کرتا ہے, لیکن اس کی دعا کو سنا نہیں جاتا. تو آپ فرماتے ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے جسم میں جو رزق ہے وہ حلال ذرائع سے کمایا ہوا نہیں ہے. یعنی بنیادی چیز جو انسی ہے انسان کا جو رزق ہے, واضح بات ہے کہ یہ بھی ایک بڑی تھیوری ہے حلال اور حرام کی, اور اس کے بھی اثرات ہوتے ہیں انسانی وجود پر, انسانی عادات پر, انسانی خصائل پر, انسانی اخلاق پر. تو ایک تو بنیادی بات یہ ہمارے سامنے آتی ہے. دوسرا یہ ہے کہ
اللہ پاک سے جب مانگنا ہے تو لاڈ سے مانگنا ہے، یعنی حدیث میں آتا ہے کہ اللہ سے یہ کہو کہ دو تو نے ہی دینا ہے، تو ہی دے، یعنی کہ جسے کہتے ہیں نا امر کا صیغہ، امپیریٹیو، کہ آپ آرڈر سے، حکم سے بات کرتے. تو اللہ تعالیٰ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس طرح اللہ سے مانگو کہ تو ہی دے. تو یہ بھی یوں کہہ لیجئے کہ دعا کے آداب میں سے، یعنی ایٹیکیٹس میں سے ایک ایٹیکیٹ ہے یہ بھی، یعنی طریقہ دعا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے مانگو، لاڈ سے مانگو، اللہ تعالیٰ سے حکم دے کر، یعنی امر کے انداز میں اللہ تعالیٰ سے سوال کرو کہ تو ہی دے. تو یہ دعا کا طریقہ ہے. پھر یہ ہے کہ اگر انسان دعا کرتا ہے تو تضرع کے ساتھ دعا کرے، یعنی تضرع سے مراد یہ ہے کہ انسان اگر عجز کے ساتھ، انکساری کے ساتھ، اپنے ابدیت کے تصور کے ساتھ، یعنی اپنی کمائیگی، اپنی بے چارگی اور بے بسی کے ساتھ جب اللہ کی بارگاہ میں انسان مانگتا ہے، سوال کرتا ہے، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ انسان کو عطا کرتا ہے. اور پھر یہ بات بھی ذہن میں رکھی جانی چاہیے کہ ضروری نہیں ہے کہ جو آپ مانگے آپ کو اسی وقت مل جائے. حدیث میں آتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس جیسا نہیں دیتا، اس کا نعم البدل دے دیتا ہے، یعنی اس سے بہتر دیتا ہے. اگر انسان یہ کہتا ہے کہ مجھے فلاں چیز عطا فرما، جی کچھ آپ، کیونکہ اور جو چیز نہیں بھی ملتی اس کا آخرت کے دن آپ کو اس کا بیلنس میں واپس ملے، یہ سچ ہے جی؟ بالکل، حدیث میں آتا ہے کہ اگر آپ مانگتے ہیں، سوال کرتے ہیں، وہ نہیں ملتا تو اللہ تعالیٰ اس کو آپ کے لیے ذخیرہ کر دیتا ہے، اسٹور کر دیتا ہے کہ یہ آپ کو آخرت میں دیا جائے گا. یعنی یہ ہے دعا کا طریقہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مانگنا. دیکھیے کچھ معاملات ہوتے ہیں ان کا تعلق تکوینی امور سے ہوتا ہے، ذرا یہ لفظ مشکل ہے بے شک، لیکن آپ میرے لیے ٹرانسلیٹ بھی کرتے جائیں نا جو میری طرح. یعنی اس کا مقصد یہ ہے کہ کئی باتیں ایسی جو حکمت کے ساتھ ہوتی ہیں، یعنی ان میں حکمت پوشیدہ ہوتی ہے. جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت خضر جب ساتھ تھے، تو آپ حضرت خضر نے تین کام کیے تھے، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان تینوں پر سوال کیا تھا کہ یہ آپ نے کیوں کیا. یعنی کہ وہ سوال اپیرنٹلی اگر ہم اس کو دیکھتے ہیں ظاہری طور پر تو ہمیں سمجھ آتے کہ یہ سوال بنتا ہے یہاں پر، لیکن ان کا تعلق تکوینی امور سے ہوتا ہے. مثال کے طور پر اگر بچپن میں اولاد فوت ہو گئی، یہ اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے، اب یہ اس کی حکمت ہے کہ اولاد بچپن میں چلی گئی. لیکن ہوتا کیا ہے کہ جب ہم دعا کرتے ہیں نا، ہماری دعا میں یہ ہوتا ہے کہ یا اللہ اس اولاد کو ہمارے لیے شافع بنا، شفاعت کرنے والا بنا، اور ایسا شفاعت کرنے والا کہ جس کی شفاعت کو قبول کر لیا جائے. یہ یعنی ایک لحاظ سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ قیامت کے دن ہمیں اس کا صلہ اور اس کا اجر عطا فرماتا ہے، اس دکھ اور غم کا جو ہم دنیا میں برداشت کرتے ہیں. اس پر پھر آگے بات کریں جی. علامہ صاحب اسی بات کو آگے لے جاتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ اگر دعا کی شرائط کے حوالے سے دیکھا جائے، اس میں یقیناً جو ایک اہم چیز ہے وہ انسان کا اخلاص ہے، کہ جب ہم اس کی بارگاہ میں مانگتے ہیں تو مخلص ہو کے مانگے. ایسے نہیں ہے کہ ہم زبان سے تو دعا کے الفاظ ادا کر رہے ہوں لیکن ہمارا دل کہیں اور ہو، ہمارا دل کسی اور کی طرف متوجہ ہو. پہلا یہ ہے کہ اخلاص ہونا شرط ہے. پھر دوسرا ضروری ہے کہ ہمیں یقین کامل ہو کہ ہم جو اس سے مانگ رہے ہیں وہ ہمیں عطا کرے گا. یعنی ایسا نہ ہو کہ ہم دعا مانگتے ہوئے اسی شش و پنج میں مبتلا ہوں کہ وہ عطا کرے گا نہیں کرے گا، یا ہمارے بارے میں وہ کیا فیصلہ کرے گا. ہمیں یقین کامل ہونا چاہیے کہ جو ہم اس سے مانگ رہے ہیں وہ ہمیں ملے گا. اور پھر اسی طرح جیسے اشارہ بھی کیا ہے کہ انسان اپنے غذا اور لباس کی طرف متوجہ ہو، کہ یعنی میرا لباس حلال کمائی سے ہے، میری غذا حلال کمائی سے ہے، تو یہ چیز انسان کی قبولیت کے لیے ایک اہم عنصر ہے. علامہ صاحب یہیں سے بات کو پھر سے پک اپ کریں گے، لیکن کیونکہ ہمیں بریک کی طرف جانا ہے تو بریک میں جاتے جاتے زین اگر آپ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کریں. یہ دنیا ایک سمندر ہے ساحل مدینہ ہے، ہر ایک موجے
بلا کی راہ میں حائل مدینہ ہے ہر ایک موجے بلا کی راہ میں حائل مدینہ ہے اور زمانہ دھوپ ہے اور چھاؤں ہے بس ایک بستی زمانہ زمانہ دھوپ ہے اور چھاؤں ہے بس ایک بستی میں یہ دنیا جل کے بجھ جاتی مگر شامل مدینہ